अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहित कमर हूं और आप देख रहे हैं एट मोहित कमर ऑफिशियल। प्लीज सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर। इंपॉर्टेंट नोट: इस वीडियो स्लैश स्क्रिप्ट को बिना इजाजत कॉपी करना मना है। ये कंटेंट कॉपीराइट प्रोटेक्टेड है। कुरान पाक, एक तारुफ और अजमत कुरान पाक, एक ऐसी किताब जो सिर्फ एक मजहबी किताब नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। ये वो किताब है जो इंसान को अंधेरों से निकालकर रोशनी की तरफ ले जाती है। ये वो कलाम है जो अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुआ, जिसमें कोई शक नहीं, कोई कमी नहीं, कोई तब्दीली नहीं। जब हम कुरान पाक की बात करते हैं तो हमें सिर्फ एक किताब नहीं बल्कि एक जिंदा मोजज़ा नजर आता है। एक ऐसा मोजज़ा जो आज भी वैसा ही है जैसा 1400 साल पहले था। कुरान पाक क्या है? कुरान पाक अल्लाह ताला का कलाम है जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। ये ना किसी इंसान की लिखी हुई किताब है और ना ही किसी फलसफी का नजरिया, बल्कि ये बराह रास्त रब्बुल आलमीन की तरफ से हिदायत है। कुरान का मतलब है पढ़ना या बार बार पढ़ा जाने वाला, और वाकई ये दुनिया की वो वाहिद किताब है जो सबसे ज्यादा पढ़ी जाती है, याद की जाती है और समझी जाती है। कुरान की खास बातें: कुरान पाक की कुछ ऐसी खुसूसियात हैं जो इसे बाकी तमाम किताबों से अलग करती हैं। ये अल्लाह का कलाम है, किसी इंसान का नहीं। ये मुकम्मल और आखिरी किताब है। इसमें जिंदगी के हर पहलू की रहनुमाई मौजूद है। ये हर जमाने के लिए है। ये महफूज है, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। कुरान की हिफाजत: अल्लाह ताला ने खुद कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। बेशक हमने ही इस जिक्र को नाजिल किया है और हम ही इसके मुहाफिज हैं। यही वजह है कि कुरान पाक आज भी वैसा ही है जैसा नाजिल हुआ था। ना एक हर्फ कम हुआ, ना ज्यादा। दुनिया में लाखों लोग ऐसे हैं जिन्हें पूरा कुरान ज़बानी याद है। बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक हर उम्र के लोग हाफिजे कुरान हैं। ये खुद एक बहुत बड़ा मोजज़ा है। कुरान का मकसद क्या है? कुरान पाक का मकसद सिर्फ पढ़ना नहीं बल्कि समझना और इस पर अमल करना है। अल्लाह ताला ने कुरान को इंसानों की रहनुमाई के लिए भेजा ताकि इंसान सही और गलत में फर्क कर सके, अपनी जिंदगी को बेहतर बना सके, अल्लाह के करीब हो सके, दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सके। हिदायत की किताब कुरान पाक को हिदायत कहा गया है, लेकिन ये हिदायत सिर्फ इन्हीं लोगों के लिए है जो सच्चाई की तलाश में है। अगर कोई इंसान सच्चे दिल से कुरान को समझने की कोशिश करे तो कुरान इसे रास्ता दिखाता है। कुरान और इंसान की जिंदगी: कुरान पाक इंसान की जिंदगी के हर पहलू पर बात करता है। मुआशी जिंदगी, हलाल और हराम की वजाहत, तिजारत के उसूल, इंसाफ पर मबनी निज़ाम, खानदानी जिंदगी, माँ बाप के हुकूक, बीवी और शौहर के हुकूक, बच्चों की तरबियत, मुआशरती निज़ाम, इंसाफ, बराबरी, हुकूकुल इबाद, रूहानी जिंदगी, अल्लाह से ताल्लुक, इबादात, सब्र और शुक्र। कुरान एक मोजज़ा क्यों है? कुरान पाक को मोजज़ा इसलिए कहा जाता है क्योंकि 1. इसकी ज़बान बेमिसाल है। 2. इसमें साइंसी हकायक मौजूद हैं। 3. इसकी पेशगोइयां सच साबित हुईं। 4. ये इंसान को बदल देता है। ज़बान का मोजज़ा: अरब के बड़े बड़े शायर भी कुरान जैसा कलाम ना बना सके। कुरान ने चैलेंज दिया कि अगर तुम शक में हो तो इस जैसी एक सूरा बनाकर दिखाओ, लेकिन कोई ना कर सका। नुज़ूल कुरान की इब्तिदा: कुरान पाक की पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में इबादत कर रहे थे तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और कहा, इकरा। यही कुरान का आगाज था। ये लम्हा इंसानियत की तारीख का सबसे अहम लम्हा था। कुरान का नुज़ूल: कुरान पाक 23 साल में मुकम्मल नाजिल हुआ। 13 साल मक्का में, 10 साल मदीना में। ये आहिस्ता आहिस्ता नाजिल हुआ ताकि लोग इसे समझ सकें और अपनी जिंदगी में नाफिज कर सकें। कुरान का अंदाज: कुरान का अंदाज बहुत मुनफरिद है। कहानियां भी हैं, नसीहत भी है, कवानीन भी हैं, मिसालें भी हैं।
یہ دل اور دماغ دونوں پر اثر کرتا ہے۔ قرآن اور کامیابی۔ اگر کوئی انسان قرآن کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے تو اس کی زندگی میں سکون آ جاتا ہے، فیصلے بہتر ہو جاتے ہیں، دل مضبوط ہو جاتا ہے، مقصد واضح ہو جاتا ہے۔ قرآن صرف ایک کتاب نہیں بلکہ ایک مکمل گائیڈ ہے۔ آج کا مسئلہ، آج ہم قرآن کو صرف پڑھتے ہیں، سمجھتے نہیں، ہم اسے رسم کے طور پر لیتے ہیں، زندگی کا حصہ نہیں بناتے۔ اسی وجہ سے زندگی میں بے سکونی ہے، فیصلوں میں غلطی ہے، مقصد کھو گیا ہے۔ اصل ضرورت ہمیں قرآن کو سمجھنا ہوگا، اس پر عمل کرنا ہوگا، اپنی زندگی میں لانا ہوگا، تبھی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ایک سوال، کیا ہم نے کبھی قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی؟ کیا ہم نے کبھی سوچا کہ اللہ ہم سے کیا کہنا چاہتا ہے؟ اگر نہیں تو آج سے شروع کریں۔ اختتام، یہ صرف آغاز ہے۔ آنے والے حصوں میں ہم قرآن پاک کی گہرائی میں جائیں گے، اس کے مضامین، اس کے پیغامات، اس کے راز اور اس کی طاقت۔ حصہ 2، قرآن پاک کا نزول، ترتیب اور ساخت۔ پچھلے حصے میں ہم نے قرآن پاک کا تعارف اور اس کی عظمت کو سمجھا۔ اب ہم اس کے ایک نہایت اہم پہلو کی طرف آتے ہیں۔ قرآن کیسے نازل ہوا؟ اس کی ترتیب کیسے بنی؟ اور اس کی ساخت کیا ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو ہر سنجیدہ قاری کے ذہن میں آتے ہیں۔ نزول قرآن، ایک حکمت بھرا عمل۔ قرآن پاک ایک ہی وقت میں نازل نہیں ہوا بلکہ 23 سال کے عرصے میں آہستہ آہستہ نازل ہوا۔ اس کے پیچھے بہت بڑی حکمت تھی۔ کیوں آہستہ آہستہ نازل ہوا؟ اگر قرآن ایک ساتھ نازل ہو جاتا تو لوگوں کے لیے اسے سمجھنا مشکل ہوتا، اس پر عمل کرنا مشکل ہوتا، معاشرے میں تبدیلی لانا مشکل ہوتا۔ لیکن جب یہ آہستہ آہستہ نازل ہوا تو ہر حکم کے ساتھ تربیت بھی ہوئی، لوگوں کو وقت ملا خود کو بدلنے کا، ایک مکمل اسلامی معاشرہ وجود میں آیا۔ مکی اور مدنی صورتیں۔ قرآن پاک کی صورتوں کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ مکی صورتیں، یہ وہ صورتیں ہیں جو مکہ میں نازل ہوئیں۔ ان کی خصوصیات: توحید، اللہ کی وحدانیت پر زور، آخرت کا ذکر، ایمان مضبوط کرنا، مختصر اور پر اثر آیات۔ مدنی صورتیں، یہ وہ صورتیں ہیں جو مدینہ میں نازل ہوئیں۔ ان کی خصوصیات: قوانین اور احکامات، معاشرتی نظام، جہاد، زکوٰۃ، نکاح وغیرہ کے اصول، تفصیلی ہدایات۔ قرآن کی ترتیب کیسے بنی؟ یہ ایک بہت اہم سوال ہے۔ کیا قرآن کی ترتیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بنائی یا بعد میں صحابہ نے؟ جواب یہ ہے کہ قرآن کی ترتیب اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی گئی۔ جب بھی کوئی آیت نازل ہوتی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بتاتے کہ اسے کس سورہ میں اور کہاں رکھنا ہے۔ قرآن کی تحریر، قرآن پاک صرف زبانی یاد نہیں کیا گیا بلکہ اسے لکھا بھی گیا۔ صحابہ کرام کا کردار، صحابہ کرام مختلف چیزوں پر قرآن لکھتے تھے۔ کھجور کے پتے، پتھر، ہڈی، چمڑا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مخصوص کاتب وحی تھے جو قرآن کو لکھتے تھے۔ قرآن کی جمع آوری، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک اہم کام ہوا، قرآن کو ایک کتاب کی شکل میں جمع کرنا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا دور، جنگ یمامہ میں بہت سے حفاظ شہید ہو گئے، جس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ قرآن کو ایک جگہ جمع کیا جائے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو یہ ذمہ داری دی۔ انہوں نے ہر آیت کی تصدیق کی، گواہوں سے تصدیق لی، پھر اسے ایک مصحف میں جمع کیا۔ حضرت عثمان کا کردار، بعد میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں قرآن کی ایک معیاری کاپی تیار کی گئی تاکہ اختلاف نہ ہو۔ انہوں نے ایک مستند نسخہ تیار کروایا، مختلف علاقوں میں بھیجا، باقی غیر مستند نسخوں کو ختم کر دیا۔ اسی وجہ سے آج دنیا بھر میں قرآن ایک ہی شکل میں موجود ہے۔ قرآن کی ساخت، قرآن پاک کی ساخت بھی بہت منظم ہے۔ سورتیں، کل سورتیں 114، پارے، کل پارے 30، آیات تقریباً 6666 آیات، حروف اور الفاظ، لاکھوں الفاظ اور حروف۔ ہر سورہ کا پیغام، قرآن کی ہر سورہ کا ایک خاص موضوع اور پیغام ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر سورۃ الفاتحہ، دعا اور ہدایت۔ سورۃ البقرہ، زندگی کا مکمل نظام۔ سورۃ یاسین، ایمان اور آخرت۔ قرآن کو سمجھنے کا طریقہ، قرآن کو سمجھنے کے لیے چند اہم اصول ہیں۔ پہلا، نیت صاف ہو، اگر نیت سچی ہو تو اللہ خود راستہ دکھاتا ہے۔ 2، ترجمہ اور تفسیر پڑھیں، صرف عربی پڑھنا کافی نہیں،
समझना जरूरी है। 3. सवाल करें, जो बात समझ ना आए पूछें। 4. अमल करें, सिर्फ इल्म काफी नहीं, अमल जरूरी है। कुरान और तवाजुन। कुरान हमें जिंदगी में तवाजुन सिखाता है, दुनिया और आखिरत, इबादत और काम, हक और इंसाफ। ये हमें एक बैलेंस्ड लाइफ सिखाता है। कुरान सबके लिए है। कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए है। ये हर जबान के लोगों के लिए, हर जमाने के लिए, हर माशरे के लिए। हमारी गलती, हम कुरान को मुश्किल समझते हैं, हालांकि अल्लाह ने फरमाया हमने कुरान को आसान बनाया है, नसीहत के लिए। असल मसला ये है कि हम कोशिश नहीं करते। एक हकीकत, अगर हम रोज सिर्फ 10 मिनट कुरान को समझने में लगाएं तो 1 साल में बहुत कुछ सीख सकते हैं, अपनी जिंदगी बदल सकते हैं, अल्लाह के करीब हो सकते हैं। एक छोटा कदम, आज से ये अहद करें, रोज एक आयत पढ़ें, उसका मतलब समझें, उस पर अमल करें। इख्तिताम, ये हिस्सा हमें ये समझाता है कि कुरान सिर्फ एक किताब नहीं, बल्कि एक मुकम्मल निज़ाम है जो अल्लाह की तरफ से तरतीब दिया गया है। आने वाले हिस्सों में हम कुरान के पैगामात, कहानियों और अमली ज़िंदगी पर इसके असरात को मज़ीद गहराई से समझेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहित कमर हूँ और आप देख रहे हैं @मोहित कमर ऑफिशियल। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर। इंपॉर्टेंट नोट, इस वीडियो/स्क्रिप्ट को बिना इजाज़त कॉपी करना माना है। ये कंटेंट कॉपीराइट प्रोटेक्टेड है। हिस्सा 3, कुरान पाक के बुनियादी पैगामात और इंसान की इस्लाह। पिछले हिस्सों में हमने कुरान पाक के तारुफ, नुज़ूल और साख्त को समझा। अब हम इसके असल दिल की तरफ आते हैं, यानी इसके पैगामात। कुरान पाक सिर्फ एक किताब नहीं, बल्कि एक मुकम्मल गाइड है जो इंसान को अंदर से बदल देती है। कुरान का सबसे पहला पैगाम, तौहीद। कुरान का सबसे बुनियादी और अहम पैगाम है तौहीद, यानी अल्लाह की वहदानियत। कुरान बार बार हमें यह सिखाता है कि अल्लाह एक है, वही खालिक है, वही रिस्क देने वाला है, उसी की इबादत करनी है। जब इंसान ये बात दिल से मान लेता है तो उसकी जिंदगी बदल जाती है। ईमान की मजबूती। कुरान इंसान के ईमान को मजबूत करता है। ये हमें याद दिलाता है हम अकेले नहीं हैं, अल्लाह हर वक्त हमारे साथ है, वो हमारी हर बात सुन रहा है। ये एहसास इंसान को मजबूत और पुरसुकून बना देता है। आखिरत का तसव्वुर। कुरान हमें दुनिया की हकीकत भी बताता है और आखिरत की भी। ये दुनिया आर्जी है, जबकि आखिरत हमेशा के लिए है। कुरान हमें बताता है हर अमल का हिसाब होगा, अच्छे अमाल का अजर मिलेगा, बुरे अमाल की सजा होगी। ये सोच इंसान को सीधा रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर करती है। अखलाक और किरदार। कुरान पाक हमें बेहतरीन अखलाक सिखाता है। चंद अहम अखलाकी उसूल: सच बोलना, वादा पूरा करना, दूसरों की मदद करना, सब्र करना, माफ करना। अगर कोई इंसान सिर्फ इन उसूलों पर अमल करे तो उसकी जिंदगी बेहतर हो सकती है। इंसाफ और हक। कुरान हमें इंसाफ का दर्स देता है। ये कहता है कि इंसाफ करो, चाहे अपने खिलाफ ही क्यों ना हो। किसी के साथ जुर्म ना करो, हक बात कहो। ये एक मजबूत और साफ मुआशरा बनाने की बुनियाद है। हलाल और हराम। कुरान वाज़े तौर पर बताता है कि क्या हलाल है और क्या हराम। ये हमें सिखाता है कि हलाल कमाई में बरकत होती है, हराम कमाई नुकसान देती है। ये उसूल इंसान की जिंदगी को साफ और बाबरकत बनाते हैं। हुकूकुल इबाद। कुरान सिर्फ अल्लाह के हुकूक नहीं, बल्कि इंसानों के हुकूक भी बताता है। अहम हुकूक: वालदैन के हुकूक, रिश्तेदारों के हुकूक, पड़ोसियों के हुकूक, यतीमों और गरीबों के हुकूक। अगर हम सिर्फ ये हुकूक अदा करें तो मुआशरा जन्नत बन सकता है। सब्र और शुक्र। कुरान हमें 2 अहम चीजें सिखाता है। सब्र मुश्किल वक्त में हिम्मत ना हारना, शुक्र अच्छी हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करना। ये दोनों चीजें इंसान को मजबूत बनाती हैं। कुरान और कामयाब जिंदगी। कुरान हमें कामयाबी का असल राज बताता है। अल्लाह पर ईमान,
اچھے اعمال، سچائی، محنت، یہی وہ اصول ہیں جو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی دیتے ہیں۔ آج کی حقیقت، آج ہم پریشان کیوں ہیں؟ کیونکہ ہم قرآن سے دور ہو گئے ہیں۔ ہم نے اس کو سمجھنا چھوڑ دیا ہے۔ ہم صرف پڑھتے ہیں، عمل نہیں کرتے۔ حل کیا ہے؟ حل بہت آسان ہے۔ قرآن کو سمجھیں، اس پر عمل کریں، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ ایک عملی قدم آج سے، روز ایک آیت پڑھیں، اس کا مطلب سمجھیں، اس پر عمل کریں۔ قرآن پاک ہمیں صرف معلومات نہیں دیتا، بلکہ ہمیں بدل دیتا ہے۔ یہ ہمارے دل، سوچ اور زندگی کو نیا رخ دیتا ہے۔ آنے والے حصے میں ہم قرآن کی کہانیوں اور ان سے ملنے والے اسباق کو جانیں گے۔ حصہ 4، قرآن پاک کی کہانیاں اور ان میں چھپے سبق۔ پچھلے حصے میں ہم نے قرآن پاک کے بنیادی پیغامات کو سمجھا۔ اب ہم ایک نہایت دلچسپ اور اثر انگیز موضوع کی طرف آتے ہیں۔ قرآن پاک کی کہانیاں، قصص۔ قرآن میں بیان کی گئی کہانیاں صرف ماضی کے واقعات نہیں، بلکہ زندہ سبق ہیں جو آج بھی ہماری زندگی کو بدل سکتے ہیں۔ قرآن میں کہانیوں کا مقصد۔ قرآن میں کہانیاں کیوں بیان کی گئی ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ قصے اس لیے ہیں تاکہ ہم نصیحت حاصل کریں، سچ اور جھوٹ میں فرق کریں، صبر اور ایمان سیکھیں، اپنے اعمال کو درست کریں۔ یہ کہانیاں ہمیں جھنجھوڑتی ہیں، ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی کہانی، یہ انسان کی پہلی کہانی ہے، ہماری اپنی کہانی۔ تخلیق آدم۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ انہیں سجدہ کریں۔ سب نے سجدہ کیا سوائے شیطان کے۔ شیطان کا غرور۔ شیطان نے کہا میں آگ سے بنا ہوں اور یہ مٹی سے۔ یہ غرور ہی اس کی تباہی کا سبب بنا۔ سبق۔ تکبر انسان کو برباد کر دیتا ہے، عاجزی انسان کو بلند کرتی ہے۔ جنت اور آزمائش۔ حضرت آدم اور حوا علیہم السلام کو جنت میں رکھا گیا، لیکن ایک درخت سے منع کیا گیا۔ شیطان نے وسوسہ ڈالا اور وہ آزمائش میں آ گئے۔ سبق۔ شیطان ہمیشہ بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ انسان غلطی کر سکتا ہے، لیکن توبہ دروازہ کھول دیتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 950 سال تک سمجھایا، لیکن لوگوں نے مذاق اڑایا، بات نہ مانی۔ آخر کار اللہ کا عذاب آیا اور طوفان نے سب کو ڈبو دیا۔ کشتی کا واقعہ۔ صرف وہی لوگ بچے جو ایمان لائے اور کشتی میں سوار ہوئے۔ سبق۔ سچائی پر قائم رہنا مشکل ہوتا ہے، لیکن آخر کار کامیابی انہی کو ملتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے۔ انہوں نے بت پرستی کے خلاف آواز اٹھائی۔ آگ کا امتحان۔ لوگوں نے انہیں آگ میں پھینک دیا، لیکن اللہ نے آگ کو ٹھنڈا کر دیا۔ سبق۔ اگر اللہ پر یقین ہو تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ سچ کے لیے کھڑا ہونا ضروری ہے۔ قربانی کا واقعہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ملا کہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کریں۔ انہوں نے فوراً حکم مان لیا۔ اللہ نے ان کی قربانی کو قبول کیا اور ایک دمبا بھیج دیا۔ سبق۔ اللہ کی رضا سب سے اہم ہے۔ قربانی کے بغیر کامیابی نہیں ملتی۔ حضرت یوسف علیہ السلام۔ یہ قرآن کی سب سے خوبصورت کہانیوں میں سے ایک ہے۔ بھائیوں کی حسد۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حسد میں آ کر انہیں کنویں میں ڈال دیا۔ غلامی اور آزمائش۔ وہ مصر میں غلام بنے، پھر جیل میں ڈال دیے گئے۔ کامیابی آخر کار وہ مصر کے وزیر بنے۔ سبق۔ مشکلات وقتی ہوتی ہیں، صبر کا انجام کامیابی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کہانی ظلم کے خلاف جدوجہد کی مثال ہے۔ فرعون کا ظلم۔ فرعون خود کو خدا کہتا تھا اور لوگوں پر ظلم کرتا تھا۔ دریا کا معجزہ۔
اللہ نے دریا کو راستہ بنا دیا اور بنی اسرائیل کو بچا لیا۔ سبق: ظلم کبھی کامیاب نہیں ہوتا، اللہ مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے۔ اصحاب الفیل۔ یہ واقعہ کعبہ کی حفاظت سے متعلق ہے۔ جب ابرہہ نے کعبہ پر حملہ کیا تو اللہ نے چھوٹے پرندوں کے ذریعے اس کی فوج کو تباہ کر دیا۔ سبق: اللہ اپنے گھر کی حفاظت خود کرتا ہے۔ طاقت ہمیشہ جیت کی ضمانت نہیں ہوتی۔ کہانیوں کا اصل مقصد: یہ تمام کہانیاں ہمیں کیا سکھاتی ہیں؟ ایمان مضبوط کرو، صبر کرو، سچ کا ساتھ دو، اللہ پر بھروسہ رکھو۔ یہ کہانیاں ہمیں زندگی کے ہر موڑ پر رہنمائی دیتی ہیں۔ آج کی زندگی اور قرآن کی کہانیاں آج بھی۔ ہمیں مشکلات آتی ہیں، ہمیں لوگ دھوکہ دیتے ہیں، ہمیں ناانصافی کا سامنا ہوتا ہے، لیکن اگر ہم قرآن کی کہانیوں سے سبق لیں تو ہم مضبوط بن سکتے ہیں۔ ایک حقیقت: قرآن کی کہانیاں صرف سننے کے لیے نہیں بلکہ عمل کرنے کے لیے ہیں۔ اگر ہم حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح صبر کریں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح ایمان رکھیں، حضرت موسیٰ کی طرح حق کے لیے کھڑے ہوں تو ہماری زندگی بدل سکتی ہے۔ ایک عملی قدم آج سے: ایک کہانی پڑھیں، اس سے سبق نکالیں، اپنی زندگی میں اپلائی کریں۔ قرآن کی کہانیاں دل کو نرم کرتی ہیں، ایمان کو مضبوط کرتی ہیں اور زندگی کو درست راستے پر لاتی ہیں۔ آنے والے حصے میں ہم قرآن پاک کے سائنسی اور فکری پہلوؤں کو سمجھیں گے جو اس کے معجزہ ہونے کو مزید واضح کرتے ہیں۔ حصہ 5: قرآن پاک کا سائنسی اور فکری پہلو، ایک زندہ معجزہ۔ پچھلے حصے میں ہم نے قرآن پاک کی کہانیوں اور ان کے سبق کو سمجھا۔ اب ہم ایک نہایت اہم اور دلچسپ موضوع کی طرف آتے ہیں: قرآن پاک کا سائنسی اور فکری پہلو۔ کیا قرآن واقعی سائنس کی بات کرتا ہے؟ کیا اس میں ایسے حقائق موجود ہیں جو آج کی جدید سائنس نے دریافت کیے ہیں؟ جواب ہے جی ہاں، اور یہی قرآن کا ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ قرآن اور کائنات۔ قرآن ہمیں بار بار کائنات کے بارے میں سوچنے کی دعوت دیتا ہے۔ یہ ہمیں کہتا ہے آسمانوں کو دیکھو، زمین کو دیکھو، اپنے آپ کو دیکھو۔ کائنات کی تخلیق قرآن میں ذکر ہے کہ آسمان اور زمین پہلے ایک تھے، پھر انہیں الگ کیا گیا۔ آج سائنس اسے بگ بینگ تھیوری کہتی ہے۔ سبق: قرآن ہمیں تحقیق اور سوچنے کی ترغیب دیتا ہے، اندھی تقلید نہیں۔ زمین اور پہاڑ۔ قرآن میں پہاڑوں کو میخ کیل کہا گیا ہے۔ آج سائنس کہتی ہے کہ پہاڑ زمین کو سٹیبلائز کرتے ہیں، بالکل کیل کی طرح۔ سبق: قرآن صرف روحانی کتاب نہیں بلکہ علم کی کتاب بھی ہے۔ سمندر اور پانی۔ قرآن میں ذکر ہے کہ دو سمندر آپس میں ملتے ہیں لیکن ان کے درمیان ایک پردہ ہوتا ہے۔ آج سائنس نے ثابت کیا ہے کہ میٹھے اور کھارے پانی کے درمیان ایک بیریئر ہوتا ہے۔ سبق: قرآن کے الفاظ میں گہری سچائی ہے۔ انسان کی تخلیق۔ قرآن میں انسان کی تخلیق کے مراحل بیان کیے گئے ہیں: نطفہ، علقہ، مضغہ۔ آج ایمبریولوجی، جنین کی سائنس بھی یہی بتاتی ہے۔ سبق: قرآن انسان کو اپنی اصل یاد دلاتا ہے تاکہ وہ عاجزی اختیار کرے۔ سورج اور چاند۔ قرآن میں سورج اور چاند کے نظام کا ذکر ہے۔ سورج روشنی دیتا ہے، چاند روشنی ریفلیکٹ کرتا ہے۔ یہ بات آج سائنس نے کنفرم کی ہے۔ قرآن اور عقل۔ قرآن بار بار کہتا ہے، کیا تم سوچتے نہیں؟ کیا تم عقل استعمال نہیں کرتے؟ یہ ہمیں بلائنڈ فالوئنگ نہیں بلکہ تھنکنگ مائنڈ سیٹ دیتا ہے۔ علم کی اہمیت۔ قرآن کی پہلی وحی ہی اقرا پڑھو سے شروع ہوتی ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اسلام میں علم کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ قرآن اور جدید سائنس۔ قرآن نے کئی ایسے حقائق بیان کیے جو اس وقت معلوم نہیں تھے۔ کائنات کا پھیلنا، بارش کا نظام، زمین کی لیئرز،
हवा का किरदार, ये सब आज की साइंस कंफर्म करती है। तवाजुन का निज़ाम, कुरान में बताया गया है कि कायनात एक बैलेंस पर कायम है। आज साइंस भी कहती है कि अगर ये बैलेंस थोड़ा सा भी बदल जाए तो जिंदगी मुमकिन नहीं। क्या कुरान साइंस की किताब है? ये एक अहम सवाल है। कुरान का मकसद साइंस सिखाना नहीं बल्कि हिदायत देना है, लेकिन इसमें साइंसी इशारे मौजूद हैं जो इसके डिवाइन होने को साबित करते हैं। कुरान एक जिंदा मोजज़ा। कुरान का सबसे बड़ा मोजज़ा ये है कि ये हर दौर में रेलेवेंट है। ये इंसान को सोचने पर मजबूर करता है। ये इल्म और ईमान को जोड़ता है। आज का मसला, आज हम दो एक्सट्रीम्स में हैं। एक, कुछ लोग सिर्फ दुनियावी इल्म को अहम समझते हैं। दो, कुछ लोग सिर्फ मजहब को बगैर समझे। कुरान हमें बैलेंस सिखाता है। असल रास्ता कुरान कहता है, इल्म हासिल करो, अल्लाह को पहचानो, दोनों को जोड़ो। एक अमली कदम आज से कुरान की आयत पर गौर करें, उन्हें साइंस और जिंदगी से रिलेट करें, अपने ईमान को मजबूत करें। नौजवानों के लिए पैगाम, अगर आप यंग हैं तो कुरान को समझें, सवाल करें, तहकीक करें, ये आपको एक स्ट्रॉन्ग माइंडसेट देगा। हिस्सा 6, कुरान पाक को जिंदगी में नाफिज करना, कामयाबी का असल रास्ता। पिछले तमाम हिस्सों में हमने कुरान पाक को मुख्तलिफ ज़ावियों से समझा, इसका तारुफ, इसका नुज़ूल और साख्त, इसके पैगामात, इसकी कहानियाँ, इसका साइंसी पहलू। अब सबसे अहम सवाल ये है, हम कुरान को अपनी जिंदगी में कैसे लाएं? क्योंकि असल कामयाबी सिर्फ पढ़ने में नहीं बल्कि अमल करने में है। कुरान सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं। आज हम में से अक्सर लोग कुरान पढ़ते हैं लेकिन समझते नहीं, गौर नहीं करते, अमल नहीं करते। यही सबसे बड़ी कमी है। कुरान खुद कहता है कि ये एक बाबरकत किताब है ताकि लोग इसमें गौर करें। मतलब सिर्फ तिलावत नहीं बल्कि समझना जरूरी है। पहला कदम, कुरान को समझना। अगर आप वाकई अपनी जिंदगी बदलना चाहते हैं तो रोजाना ये करें, 5 से 10 आयत पढ़ें, इनका तर्जुमा समझें, थोड़ी सी तफसीर देखें। ये छोटा सा अमल आपकी सोच बदल देगा। दूसरा कदम, दिल से ताल्लुक बनाना। कुरान सिर्फ दिमाग से नहीं, दिल से भी पढ़ना होता है। जब आप कुरान पढ़ें तो ये महसूस करें कि अल्लाह आपसे बात कर रहा है। हर आयत को अपने ऊपर अप्लाई करें, यही असल ताल्लुक है। तीसरा कदम, अमल शुरू करें। इल्म का फायदा तब ही है जब इस पर अमल हो। मिसालें, कुरान कहता है सच बोलो, आज से झूठ छोड़ दें। कुरान कहता है सब्र करो, मुश्किल में शिकायत ना करें। कुरान कहता है नमाज पढ़ो, नमाज वक्त पर अदा करें। छोटे छोटे अमल, बड़ी तब्दीली। रोजमर्रा जिंदगी में कुरान, आप अपनी डेली लाइफ में कुरान को कैसे शामिल कर सकते हैं? सुबह, दिन की शुरुआत कुरान से करें। काम के दौरान ईमानदारी और इंसाफ अपनाएं। घर में नर्म रवैया, मोहब्बत और एहतराम। रात, दिन का जायजा लें। कुरान और ताल्लुकात। कुरान हमें सिखाता है कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक, बीवी बच्चों के साथ मोहब्बत, दूसरों के साथ इंसाफ। अगर हम सिर्फ ये उसूल अपनाएं तो हमारी जिंदगी बेहतर हो सकती है। कुरान और कामयाबी। दुनियावी कामयाबी भी कुरान के उसूलों में है। सच्चाई, मेहनत, दयानतदारी, सब्र, ये वो क्वालिटीज हैं जो हर कामयाब इंसान में होती हैं। हमारी सबसे बड़ी गलती, हम कुरान को सिर्फ जनाजों में, रमजान में या मुश्किल वक्त में याद करते हैं, लेकिन कुरान तो हर दिन के लिए है। एक हकीकत, अगर हम कुरान से दूर हैं तो दिल बेसुकून होगा, फैसले गलत होंगे, जिंदगी बेमकसद होगी। और अगर हम कुरान के करीब हैं तो दिल को सुकून मिलेगा, रास्ता वाज़े होगा, जिंदगी बेहतर होगी। तब्दीली कैसे शुरू करें? यहाँ एक प्रैक्टिकल प्लान है। डे 1, सिर्फ एक आयत समझें। डे 7, रोज 5 आयत। डे 30, रोजाना कुरान रूटीन बन जाएगा। नौजवानों के लिए खास पैगाम, अगर आप यंग हैं तो याद रखें, कुरान आपकी लाइफ बदल सकता है। आपको फोकस देगा, आपको डिसिप्लिन सिखाएगा, आपको स्ट्रॉन्ग माइंडसेट देगा। कुरान और कामयाब कौम। अगर एक पूरी कौम कुरान को अपना ले तो इंसाफ कायम होगा, करप्शन खत्म होगी, अमन आएगा। ये कोई ख्वाब नहीं, ये हकीकत बन सकती है। आखिरी नसीहत, कुरान को कभी न छोड़ें।
یہ آپ کا گائیڈ ہے، آپ کا دوست ہے. آپ انصاف قائم ہوگا، کرپشن ختم ہوگی، امن آئے گا. یہ کوئی خواب نہیں، یہ حقیقت بن سکتی ہے. آخری نصیحت، قرآن کو کبھی نہ چھوڑیں. یہ آپ کا گائیڈ ہے، آپ کا دوست ہے، آپ کی کامیابی کی چابی ہے. ایک سوال، کیا ہم واقعی قرآن کو اپنی زندگی میں لانا چاہتے ہیں یا صرف سننا اور پڑھنا چاہتے ہیں؟ فیصلہ آج کرنا ہوگا. مکمل خلاصہ، اس پوری سیریز میں ہم نے سیکھا قرآن کیا ہے، کیوں نازل ہوا، اس میں کیا پیغامات ہیں، اس کی کہانیاں کیا سکھاتی ہیں، اس کا سائنسی پہلو کیا ہے اور اسے زندگی میں کیسے نافذ کرنا ہے. اب علم مکمل ہے، اب عمل کی باری ہے. دعا، اللہ تعالی ہمیں قرآن کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق دے. آمین. اگر آپ کو یہ ویڈیو /اسکرپٹ پسند آیا تو پلیز سبسکرائب، لائک، کامنٹ اور شیئر کریں. @موہت قمر آفیشیل کے ساتھ.